أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فرما برداروں کا ولی
یہ انبیاء علیہ السلام کی دعا ہے، جو بخش سکتا ہے وہ ولی ہو سکتا ہے، ہر ایک ولی نہیں ہو سکتا. ولی کس کو کہتے ہیں پھر میں بتاؤں گا. انت ولی ہونا ورحمنا، اور ولی رحم کر سکتا ہے. خیر انت خیر الغافرین، اور تو سب سے بہترین بخشنے والا ہے، اور سب سے بہترین بخشنے والا ولی ہو سکتا ہے. اور ولی کون ہے؟ وہ خدا کا، اللہ کا. یہ انبیاء علیہ السلام کی دعا. ترجمہ تو ہے، ترجمہ سنو. تو ہے دوست ہمارا، ولی دا معنی دوست ہے. تسی دوست نو نہیں سمجھدے، دوست کہندے کیوں؟ تو ہے دوست ہمارا، بس بخشش کر ہم کو اور رحم کر ہم کو، اور تو بہتر بخشنے والا. ترجمہ ہوگی ولی سب سے بہترین بخشنے والا. تشریح دی ہے، اے پروردگار ہمارے، اے پروردگار ہمارے، اے رب العالمین، تو ہے دوست ہمارا، سب کا، ایک دا نہیں، سب کا دوست. سب انبیاء علیہ السلام کا دوست ہے، گناہگار کا دوست نہیں ہے، بدکار کا دوست نہیں ہے، ظالم کا دوست نہیں ہے، مشرق کا دوست نہیں ہے، منافق کا دوست نہیں ہے، اہل وغیرہ کا دوست نہیں ہے، بے ایمان کا دوست نہیں ہے. جس کے دل میں ایمان نہیں اس کا دوست نہیں ہے. اے پروردگار ہمارا، تو ہے ہمارا دوست، انبیاء علیہ السلام کا دوست، کسی اور کا دوست ہے ہی نہیں. اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہے، ہمارے ساتھ وہ رہ نہیں سکتا، نہ وہ رہتا، نہ ہم رہنے کے قابل ہیں، نہ ہم سے وہ کلام کرتا ہے، نہ ہم اس کے کلام کے قابل ہیں، نہ ہم سے وہ کسی سے کلام نہیں کرتا سوائے انبیاء. انبیاء علیہ السلام کے سوائے کسی سے کلام کرتا ہی. اے پروردگار ہمارے، تو ہے دوست ہمارا، سب کا، بس بخشش کر ہماری سب کی، اور رحم کر ہم، انبیاء علیہ السلام صحیح، اور رحم کر ہم سب کو، تو بہترین بخشنے والا. تیرے سوائے ایسا کوئی ہے ہی نہیں، تیرے سوائے کوئی ایسا کوئی نہیں ہے جو یہ کام کر، تیرے سوائے کہ ایسا کوئی نہیں ہے جو کام کرتے نہیں. اللہ تعالیٰ تو سب مومنوں کا دوست ہے، سب سچے مومنوں کا دوست ہے، پکے مومنوں کا دوست ہے. انبیاء علیہ السلام تو وسلام کو علاوہ کوئی سچا دوست ہے ہی نہیں، سچا ایماندار ہے ہی نہیں. تو اللہ سب مومنوں کا دوست ہے. سب مومن کون ہے؟ مومن جو اللہ تعالیٰ پر سچا ایمان رکھتے، پکا ایمان رکھتے ہیں، جس کا ایمان کبھی متزلزل ہوتا ہی نہیں، جو کہ جس کا ایمان کبھی ضائع نہیں ہوتا، اس کے دل میں اس کا دل کج نہیں ہوتا، اس کا دل کبھی پھر ہی نہیں سکتا. اتنا پکا ایمان ہوتا ہے کہ پہاڑ بھی ڈل جائیں، نبی کا ایمان بہت موجود ہو. اللہ تعالیٰ جس کو ایمان والا کہہ دے، اس سے کون بڑا ایمان والا ہو سکتا ہے؟ انبیاء، وہ انبیاء علیہ السلام ہی ہو سکتا. اللہ تعالیٰ سب مومنوں کا دوست ہے. جو کوئی دنیا میں کسی اور کو ولی بنائے گا، وہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کو ولی نہیں بنا سکتا. جو کوئی دنیا میں کسی اور کو ولی بنائے گا، دنیا میں اللہ تعالیٰ کے سوائے جو کسی اور کو ولی بنائے گا، دوست بنائے گا، سچا دوست بنائے گا، وہ اللہ تعالیٰ کو قیامت کے دن ولی نہیں بنا سکتا. تو سب مومنوں کا بخشنے والا ہے، تو سب مومنوں کا رحم کرنے والا ہے، اور تو سب مومنوں کا بہترین بخشنے والا ہے. قیامت کے دن تو ہم کو بخش دینا. قیامت کا ذکر ہے، وغفر لنا ورحمنا وانتا خیر الغافرین، سب سے بہترین بخش یہ ہے. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سوائے کوئی جس کو ولی مانے گا، اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن بخشے گا، کیونکہ اس نے اللہ تعالیٰ کے سوائے کسی اور کو بھی ولی بنا لیا. صرف یہ تو انبیاء علیہ السلام کی دعا ہے. انبیاء علیہ السلام فرما رہے ہیں ہمارا تو ولی، تو انبیاء علیہ السلام کس کے ولی ہیں؟ انبیاء علیہ السلام کسی کے ولی نہیں سوائے اللہ تعالیٰ. انبیاء علیہ السلام صرف انبیاء علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے ولی، کسی مومنوں کے ولی نہیں ہو سکتے، کسی صالحین کے دوست نہیں ہو سکتے،
کسی مطلب ہے سچے پکے مومن انبیاء علیہ السلام، انبیاء علیہ السلام کے ولی نہیں ہو سکتے، انبیاء علیہ السلام کو تو اللہ ولی ہے، صحیح ہے نہیں؟ آیات نمبر 3 سورۃ یونس، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ما من شفیع، ما من شفیع، اللہ من بعد اذن، یہ ترجمہ یہ ہے، نہیں کوئی سفارش کرنے والا مگر پیچھے حکم اس کے، ما من شفیع، کوئی بخشش کرنے والا، شفاعت کرنے والا ہے ہی نہیں،